ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اس وقت ملک کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ وہ ہے انسان کو انسان سے نفرت، انسان انسان کے لیے نفرت پیدا کر رہا ہے، اس کا بازار گرم ہے. اس نفرت کو جب تک روکا نہیں جائے گا ملک میں امن اور شانتی پیدا نہیں ہوگی. اس کے پھیلانے اور اس کو روکنے کے لیے محدود طور پر کوشش کافی نہیں ہو سکتی، بلکہ ہر جگہ اس کے لیے کوشش ہونی چاہیے. فرمایا کہ جیسے کسی اچھے اور صاف اور میٹھے پانی میں اگر ایک چٹکی بھر نمک ڈال دیا جائے یا تھوڑی سی شکر ڈال دی جائے یا کوئی کڑوی چیز ڈال دی جائے تو پانی کا مزہ بدل جائے گا، بالکل اسی طرح سے سماج میں کوئی کسی برائی کو پیدا کیا جائے اور سماج کے اندر زہر گھول دیا جائے تو سماج کے حالات بگڑ جائیں گے اور ملک میں امن و شانتی ختم ہو جائے گا. بہرحال بڑے درد اور شرمندگی کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا ملک جو قدیم زمانے سے عدم تشدد اور انسانیت دوستی اور شرافت کے لیے مشہور تھا اور محبت اور بلین کے گیت یہاں گائے جاتے تھے، آج ملک میں تشدد، اوانیت، دہشتگی، خون آشامی اور خوخاری کی لپیٹ میں عوام آ چکے ہیں. اور اس وقت ملک کے ہر خطے میں ایک ایسی تیز لہر ملک کو زہریلا بنا رہی ہے جو ایک طوفان یا ایک سائیکلون سے کم نہیں ہے. اس فرقہ واریت کے ننگے ناز کا جو جنون دیکھنے میں آیا ہے اور آ رہا ہے اس کے تصور سے بھی کام اٹھتے ہیں. درندے بھی ایسی وحشیانہ حرکت نہیں کرتے جیسی آج انسان انسان کے لیے کر رہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں وحشیت اور بربریت کے ایسے واقعات روزانہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ ان کے سننے سے انسان کا دل کانپ جاتا ہے یا ان کو سننے کے لیے پتھر کا دل چاہیے. میرے بھائیوں اور بزرگوں آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں، اپنے سماج کو بدلیں اور غیر مسلموں کو اپنے اخلاق سے متاثر کریں. جو وہ کر رہے ہیں ہم بھی وہی کریں گے، وہ ظلم کر رہے ہیں ہم بھی ظلم کریں، کام نہیں چلے گا. نفرت کا جواب محبت سے دیا جائے گا تو یقیناً اس کا بہت زیادہ اثر ہوگا.